زیادہ تو میں بھی شریف ہوا تھا اور شرافت سے اپنی کمی نہیں بنا. ذرا ہم بھی تو دیکھیں کہ ہم سے بڑا شیطان کون پیدا ہو گیا. مجھے بڑا مزہ آتا ہے جب کوئی ڈرتا ہے. پتہ چلتا ہے اس اپنی زندگی کی پرواہ ہے اور جسے زندگی کی پرواہ ہوتی ہے ماں قسم مارنے کا مزہ اسی بات کا ہے. لے پھر آ گئے.